अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है नावल बानो। इसकी मुसन्निफ़ा हैं रज़िया भट्ट। इसे आपके लिए पढ़ा है अदनान रऊफ राजपूत ने। ये रिकॉर्डिंग आपके लिए नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड की जानिब से की जा रही है। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर कीजिए। शुक्रिया। अगर आप हमारे ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर ज्वाइन करें हमें और अपनी कीमती आरा से आगाह करें। बहुत शुक्रिया। गाड़ी सिर्फ 5 मिनट लेट थी। हसन प्लेटफॉर्म पर खड़ा था। स्टेशन की भीड़ के बावजूद यको तन्हा, अलग थलग, चेहरा इंतहाई परेशान था। आंखें जैसे लहरें लेते हुए इस तरह आपकी झीले थी। सीने का जीरो बम भी कुछ गैर मुतवाज़िन सा था। कभी घुटकर आहें रुकती, कभी लंबे लंबे गहरे गहरे सांस आने जाने लगते। राबिया आ रही थी। इस ख्याल ही से इसके रगो पे पर घबराहट मुसल्लत हो रही थी। घबराहट इसलिए थी कि इसका आना इसके लिए जज्बाती हिजान का बाइस था। घबराहट बानो की वजह से थी। इन दिनों कितनी काविश से वो इसे अपने एतमाद में लाकर इस शिकस्ता खौल में बानो की रूह समेटने की कोशिश कर रहा था। गो वो पूरी तरह कामयाब ना हुआ था, लेकिन फिर भी हालात उम्मीद अफजा तो थे। कल बानो ने इसके इसरार के बावजूद गुलाबी कपड़े ना पहने थे। बच्चे को भी सारा दिन अपने करीब रखा था, लेकिन शाम इसने खुदा जाने क्या सोचकर वो गुलाबी रेशमी लिबास पहना था। हसन को ये कपड़े पहन कर दिखाने वो इसके कमरे में खुद ही चली आई थी। हसन राबिया के तार से परेशान ना होता तो जाने माजी की वो याद बेइख्तियार होकर दोहरा देता। जब इसने ऐसे ही लिबास में इसकी पहली बार कलाइयां पकड़कर शादी के हुजूम से एक तरफ खींचा था, वो जहनी इंतशार के बावजूद शौक से बानो के करीब आया था। माजी मर जाता है हसन, तुम कहते थे ना, माजी मर जाता है, मैं वही बानो बन जाऊंगी ना, वही बानो। हसन, तुम कहीं से बीबी को भी ले आओ, सुरैया भाभी, सलीम। बानो की आंखों में सेहतमंदी की चमक ना थी, बहकने की धूल थी। हसन का शौक तड़प गया। बानो कपड़ों को देख देख कर सिसकने लगी थी। हसन ने इसे खुलकर रोने दिया। फिर रात वो पूरी तरह हवास में आ गई थी। अफसरदा, पसमर्दा, निढाल, शिकस्ता, चूर चूर नजर आने के बावजूद वो होश में थी। हसन बानो की जहनी और दिमागी हालत से आगाह था, लेकिन राबिया, क्या वो इंतकाम बनकर बानो पर टूट पड़ेगी? इस बाल आए आईने को हिफाजत और एहतियात से थामने के बजाय एक ही ठोकर से तोड़ फोड़ डालेगी। बानो को जरा भी महसूस हो गया कि मैंने इसकी मोहब्बत से गद्दारी की थी तो इसका क्या हाल होगा। रात भर हसन इन्हीं खुतूत पर सोचता रहा था। इसने पेश बंदी के तौर पर राबिया को सब कुछ समझाने का सोचा था, लेकिन राबिया के रद्द अमल का इसे क्या पता चल सकता था। और फिर राबिया का भी तो इसे एहसास था, इसने हसन से मोहब्बत की थी, जुर्म नहीं किया था। खुद इसने भी तो इस मोहब्बत को जज्बाती सहारा टूट कर दिया था। कसूरवार तो वो था, गद्दारी तो इसने की थी। इसका दिमाग कच्चे फोड़े की तरह दुख रहा था, शिकंजे में आया हुआ था। कश्मकश ने निढाल कर दिया था। मुश्किलात में इजाफा हो रहा था। घर का माहौल पहले ही घुटा घुटा था। अब अगर सुल्ताना और राबिया के आने से घुटन इतनी बढ़ गई कि बानो से सांस लेना भी दुश्वार हो गया तो वो क्या करेगा? ये क्या घबराहट बनकर इसके रगों पे में सरायत कर रहा था। गाड़ी का फक फक करता इंजन दूर से दिखाई दिया। स्टेशन पर हलचल सी मच गई, लेकिन हसन को यूं महसूस हुआ जैसे इसका दिल साकत हो गया है। गाड़ी नहीं आ रही, इसकी मौत आ रही है, लेकिन मौत का सामना इसे ही करना था। गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता प्लेटफॉर्म पर रुक रही थी।
हसन जामिद सा खड़ा इसके रेंगते डब्बों को देख रहा था। फर्स्ट क्लास के कंपार्टमेंट में से सुल्ताना का चेहरा नजर आया। बोझल कदमों से वो इसकी तरफ बढ़ा। इसके पाँव में सनसनाहट हो रही थी और अपने ऊंचे लंबे वजूद का तवाजुन बरकरार रखना मुश्किल हो रहा था। कंपार्टमेंट के पास पहुंचने से पहले ही सुल्ताना गाड़ी के दरवाजे से बाहर निकल रही थी। कुली को इसने सामान निकालने का भी कह दिया था। हसन की नजर सुल्ताना के पीछे उतरने वाली राबिया पर पड़ी। इसका दिल बैठ गया, इसका दिमाग घूम गया। चंद लम्हे वहीं रुककर इसने अपने आप को सहारा दिया। कुली ने सामान निकाल लिया। 2 ही तो अटैची केस थे। हसन अपने आप को घसीटते हुए इनके करीब पहुंचा, सुल्ताना को सलाम किया। बड़े ही ठंडे लहजे में शाकी सा जवाब मिला। हसन ने राबिया की तरफ देखा। हल्के जर्द रंग के सोगवार से लिबास में वो इतनी पुरकशिश लग रही थी कि हसन की निगाहें उलझ गईं। जिंदगी की शादाबी हसन और बहार दिल का दामन पकड़ लेने की कुदरत रखती ही थी। अच्छी तो हो, हसन ने इसके करीब खड़े भारी आवाज में रस्मी से अंदाज में कहा। राबिया किसी हरमा नसीब की आंख का ठटका हुआ आंसू लग रही थी। किसी बेवा के सपाट और वीरान चेहरे की दायमी मायूसी नजर आ रही थी। हसन के अहवाल पुरसी के लिए जो अब कशमनाक नजरों से घूर कर तंजिया अंदाज में देती तो शायद हसन इसके जोश इंतकाम को बह जाने की और भी राह दे देता, लेकिन वहां तो मायूसी की तड़प के अलावा और कुछ था ही नहीं। सर झुकाते हुए इसने जल्दी से अपना काला चश्मा बटवे से निकालकर आंखों पर लगा लिया। हसन ने बेचैनी से कई पहलू बदले। कुली ने सामान उठा लिया। तीनों खामोशी से इसके पीछे चलने लगे। सुल्ताना ने खुल्क लहजे में 1-2 बातें की, लेकिन हसन उलझा हुआ था, कोई जवाब न दे सका। इसने गाड़ी का पिछला दरवाजा खोला। सुल्ताना बैठ गई। दूसरी तरफ खिसक कर इसने राबिया के लिए भी जगह बनाई, लेकिन राबिया के बैठने से पहले ही हसन ने पिछला दरवाजा बंद करके अगली सीट राबिया के लिए पेश कर। राबिया खामोशी से बैठ गई। हसन की इस हरकत से सुल्ताना को कुछ हौसला जरूर हो गया। सामान रखवा कर हसन अपनी सीट पर आ बैठा। राबिया की तरफ देखने की इससे जुर्रत ना हो सकी। रास्ता खामोशी ही में कटा, अगरचे ये खामोशी तूफान समेटे हुई थी। घर के सामने हसन ने गाड़ी रोक ली। ताजा का शौहर दरवाजे पे खड़ा था। हसन ने इससे इशारे से बुलाया। सुल्ताना दरवाजा खोल कर बाहर निकली। राबिया ने भी अपनी तरफ का दरवाजा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया। हसन ने सीट पर बैठे बैठे इसका हाथ पकड़कर रुक जाने का इशारा किया। राबिया ने हसन की तरफ देखा, लेकिन वो ताजा के शौहर से अटैची केस उठाकर अंदर ले जाने का कह रहा था। इसका हाथ अभी तक हसन के हाथ में था। आप अंदर चलिए मोमानी, हम थोड़ी देर में आते हैं। सामान ले जाने के बाद हसन ने सुल्ताना की तरफ देखे बगैर भारी आवाज में कहा। सुल्ताना की आंखों में जैसे सितारे चमकने लगे। सारा रास्ता वो अपनी सोचों में उलझते आई थी, लेकिन स्टेशन से घर तक इसकी सोचें खुशगवार करवटें ले चुकी थी। होठों पर फीका सा तबस्सुम बिखेरे इसने हसन को सर के खफीफ इशारे से जाने की इजाजत दी। हसन ने एक गहरी ठंडी आह भरकर गोशा चश्म से राबिया को देखा। मिट्टी के बेजान बुत की तरह वो सीट पर बैठी थी। गाड़ी स्टार्ट करते हुए इसने दोबारा राबिया की तरफ देखा। वो अब भी सरनगू बैठी थी। गाड़ी चल दी। गाड़ी से निकलकर कुशादा सड़क पर आई, फिर पूरी रफ्तार से शफाफ सड़क पर दौड़ने लगी। कई जगह सड़कें बदली। मुहीब सी खामोशी में फासले मापे हो गए। आबादी से दूर हसन ने गाड़ी सुनसान सड़क के किनारे रोक दी। वो राबिया को बानों से मुतसादिम होने से पहले पूरी सूरत हाल से बाखबर करने यहाँ लाया था। वो इसे बानों के माजियो हाल से बाखबर करना चाहता था। बानों की अजीम कुर्बानी का एहसास दिलाना चाहता था। इसकी जर्रा भर भी दिल आजारी से रोकने के बंद बांधना चाहता था। गाड़ी रुक गई। वो स्टीयरिंग पर हाथ रखे कई लम्हे सोचता रहा। राबिया अपना स्याह चश्मा हाथों में लिए खामोशी से चश्मे को देखती रही। राबिया। अचानक हसन ने गर्दन मोड़ी और भरपूर नजरों से राबिया को देखा। राबिया ने झुकी हुई नजरें उठाई। दोनों की निगाहें मिली। इस तरह के लम्हे मचले। हसन ने दर्द की अजियतनाक लहर सीने से टकराते महसूस की। हसन। राबिया की घुटी हुई चीख निकल गई। खूबसूरत आंखों में सावन की लहराती हुई घटाएं पिघल गई। बेकाबू होकर इसने अपना चेहरा हाथों में छुपा लिया। वो रो रही थी। इस तरह रो रही थी कि हसन का दिल तड़पने लगे। मासूम बेगुनाह लड़की किस जुर्म की सजा पा रही थी। हसन खिड़की में सर टिकाए हथेले पर माथा रखे आंखें बंद किए सोच में डूबा था। इसका दूसरा हाथ व्हील पर था।
हसन रोते रोते राबिया की आवाज भी कर गई। बेख्तियार होकर इसने अपना सर हसन के कंधे पर लगा दिया। हसन त्योरा हो गया। जिस मकसद के लिए राबिया को यहाँ लाया था इसके इजहार की जरूरत ना रही। इसे क्या कहना चाहिए वो तो इतना भी सोचने के काबिल ना रहा कि चक्की के दो पार्टों में पिसने वाला दानाए गंदुम की सी हालत थी। राबिया का सर कंधे से हटा सका ना इसकी तसल्ली और तशफ़ी के लिए इसके सर पर मुलायमे से हाथ ही फेर सका। घबरा कर इसने गाड़ी चला दी। रात हसन पर भारी थी। राबिया की तड़प ने इसे तड़पा दिया था। इस बेचारे का क्या कसूर था जो इसके हसीन और रंगीन ख्वाब यूं बिखर गए। हसन ने 3 दिन और 3 रातों की मुसलसल सोच के बाद मंगनी की अंगूठी उंगली से उतारकर एक फैसला कर लिया था। लेकिन ये फैसला इतना सहल ना था जितना इसने समझा था। राबिया को देखकर इसे दुख हुआ था। इसके रोने से तो बेतरह परेशान हो गया था। बिस्तर पर बूटों समेत चित लेटा सिगरेट पे सिगरेट फूकने वो हालात का जायजा लेने की कोशिश कर रहा था। इसे एक बार फिर यूं लग रहा था जैसे वो रस्सा कशी के खेल में इस्तेमाल होने वाला रस्सा है। ऐसा खते मुस्तकीम है जिसका वजूद एक नुक्ते से शुरू होकर दूसरे पर खत्म हो जाता है। कांच का वो नाजुक बर्तन है जो किसी सयाल शे से लबालब भरा है। सयाल शे जो मां सिवाय दर्द के और कुछ नहीं। इस सयाल शे मामूली सी बेएहतियाती से बह सकती है। कांच का नाजुक बर्तन मामूली सी ठेस से किरचियां बन सकता है। वो नाजुक लम्हा आन पहुंचा था। अब एहतियात और बेइंतहा एहतियात की जरूरत थी। बानो को वो किसी कीमत पर छोड़ नहीं सकता था। वो अब सिर्फ मोहब्बत नहीं फर्ज भी थी। वो इसकी बाहरों की रवादात थी। वो इस तक आग और खून की नदियां पार करके पहुंची थी। जख्मों से चूर चूर निढाल पसमर्दा बानों को सहारा देना इसका इखलाकी फर्ज था। फिर कुछ दिल के तकाजे भी तो होते हैं। किसी और को एतराफ था या नहीं इसका तो रुआ रुआ बानों की अजमत के सामने सजदा रेज़ था। लेकिन राबिया भी इसका इंतखाब थी। इसे छोड़ते हुए भी दुख होता था। जुल्म का एहसास जागने लगता था। नदामत के पसीने भी छूटते थे। इसने राबिया के जिस्मानी लम्स से अपना तशना जज्बात को आसूदा किया था। इसने मंगने की शब बेबाकी की इंतहा को छूते हुए इसके लरसते कांपते होठों को अपने जज्बात की हिद्दत से दहकते होठों से छू लिया था। इसने राबिया जैसी मासूम लड़की को जज्बात के सांचे पर चढ़ाकर इश्क की गर्मी पहुंचाई थी। राबिया ने इसे मबदूल का माबूद समझ लिया था। लेकिन अब वो अपनी जुर्रतों और बेबाकियों की सजा राबिया को देना चाहता था। लेकिन इसके सिवा कर भी क्या सकता था। जिंदगी की बहारों से मुंह मोड़कर इसे दुख के धारों पर बह जाना था। बानों से शादी करे या ना करे, बहरहाल इसे उम्र भर इसका सहारा बनना था। वो उसकी खातिर ये कुर्बानी देने को तैयार था। 3 कैसल की तीसरी डब्बिया से आखिरी सिगरेट निकालकर इसने होठों में दबाया। ठंडी गहरी आह भरकर पलंग पर पांव लटकाकर बैठ गया। माचिस की तीली जलाई, सिगरेट सुलगाकर हाथ के झटके से तीली बुझाकर इसने 2-3 बार हाथ से भी यही हरकत की। फिर तीली फेंक कर वो उठ खड़ा हुआ। घड़ी देखी, रात के 2 बज चुके थे। कर्ब व अजियत के तारीख लम्हे अभी बाकी थे। इसने झुककर बूटों के तस्मे खोले, कमीज के बटन भी खोल दिए। कितनी देर नंगे पांव कमरे में घूमता रहा। फिर कपड़े तब्दील के और बिस्तर पर लाकर लेट गया। नींद अब भी आंखों में चुभन बनकर बेदार थी। राबिया भी इस तरह वो इंतशार से हिमकनार थी। रात इसने बानों को देखा, लेकिन खुदा जाने इस खंडर में इसे कौन सी बात नजर आई। दिल गिरफ्तार सी हो गई। रूह ने हमक हमक कर इकरार करने की सही की। इन खंडरों को देख बालश जरूरी है। इसने भी ये सोचा। हसन बानों को सहारा देने में हक बजानिब है, लेकिन इसके दिल के भी तो कुछ तकाजे हैं। फिर मंगने की रस्म भी अदा हो चुकी है। अपने पराये सब जानते हैं। बंधन टूट गया तो इसके अलावा इसके वालिदैन की भी सबकी थी और रुसवाई का भी डर था। रात थम थम कर गुजर रही थी। राबिया कभी शशो पंच में पड़ जाती, कभी अपनी मासूम मोहब्बत की बेकरारी दीद के काबिल होती। तरबानो भी बेचैन थी। ख्वाब आवर गोलियां खाने के बावजूद नींद उचक उचक जाती थी। जहन नाम की यकजहती और हम आहंगी बहुत हद तक लौट तो आई थी, ताहम जरा इसे उलझाव से ये तसलसल व तवातिर मजरू हो जाता था।
رات سلطانہ کو وہ اپنی رام کہانی سناتی رہی. سلطانہ خاصی متاثر بھی ہوئی تھی. متروم آنکھوں والی رابعہ نے اس کی روادات سن کر آنسو بہائے تھے. بانو چند باتیں صحیح کرنے کے بعد دو ایک الٹ پلٹ بھی مار رہی تھی. رابعہ نے بڑے غور سے دیکھا تھا. سلطانہ نے اس کے متعلق پوچھا تھا, اماں سے استفسار کیا تھا, لیکن ان کے بتانے کے باوجود کئی بار ان کے متعلق پوچھ چکی تھی. یہ کون ہے؟ اس نے رابعہ کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کئی بار پوچھا. سلطانہ کو اس کی ذہنی صحت پر شک گزرا. رابعہ بھی اس کی دل میں ہمدردی محسوس کر رہی تھی. خدا جانے بانو رابعہ کے متعلق پوچھ کر واقعی بھول جاتی تھی یا اس کی چھٹی اس یہ احساس دلا رہی تھی وہ صرف رابعہ ہی نہیں کچھ اور بھی ہے. بستر پر کروٹیں بدلتے وہ رات بھر رابعہ کے متعلق کچھ جاننے کی کوشش کر رہی تھی. کبھی اس کا نام ذہن سے نکل جاتا, کبھی اس کا وجود یاد نہ رہتا. رات ادھیڑ بن کی نظر ہو گئی. گھر کی ساری فضا ہی بوجھل تھی. سلطانہ رات اماں کے کمرے میں سوئی تھی. باتوں سے زیادہ سوچوں نے گھر رکھا تھا. بانو کی زہرا گداز داستانیں سن کر ترس بھی آیا تھا, لیکن بیٹی کا مفاد اور اپنی عزت کا بھی خیال تھا. بانو کی ذہنی صحت مشکوک تھی. اسے سہارے کی ضرورت سے انکار نہیں تھا, لیکن ضروری تو نہیں تھا کہ سہارا حسن ہی دے. اماں ماں بن کر سہارا دے سکتی تھی, سلطانہ عورت بن کر اسے تھامنے کو تیار تھی. جسم, ماحول اور فضا کھچاؤں سے بھرپور تھا. سب شاید اپنی الجھنوں سے نپٹ کر اٹل فیصلے کر لیے تھے. حسن کی شب بیداری اس کی سرخ آنکھوں اور سپاٹ چہرے سے آیا تھی, لیکن اٹل فیصلے کی جھلک اس کی چال ڈھال سے بخوبی آیا تھی. رابعہ مجروح نظر آ رہی تھی. بانو اسے دیکھ دیکھ کر بہک رہی تھی. اس شام سلطانہ, اماں اور حسن کے درمیان خاصی بحث ہوئی. سلطانہ جوش میں بھی آئی, گھٹ کر بھی بولی. منت کا پہلو بھی اختیار کیا, لیکن حسن اپنے فیصلے پر چٹان کی طرح قائم تھا. کل رات کی جذباتی کمزوری پر وہ پوری طرح قابو پا چکا تھا. مجھے تو بانو کی صحت بھی مشکوک لگتی ہے, سلطانہ نے منہ بنا کر کہا. ایسی حالت میں تم اس سے شادی؟ منہ مانی. حسن نے مضطرب ہو کر کرسی پر پہلو بدلا. شادی؟ آپ شادی کو اتنی اہمیت کیوں دیتی ہیں؟ تو کیا تم اس سے شادی کا ارادہ نہیں رکھتے؟ میں اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. بانو ابھی پوری طرح حواس میں نہیں ہے. یہ فیصلہ اس کی مرضی, خوشی اور رضا پر ہے. شادی ہو یا نہ ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بانو کو سہارے کی ضرورت ہے, بس. میں صرف اتنا جانتا ہوں. یہ بات ہے؟ جی, سہارا صرف تم ہی دے سکتے ہو. میں یہی سمجھتا ہوں. بانو کو میں اپنے سینے سے لگا کر رکھنے کو تیار ہوں. اماں پہلی بار بولی. حسن تلخی سے مسکرایا. اگر تم اسے صرف اخلاقی سہارا ہی دینا چاہتے ہو تو شادی کے بعد. اماں نے جلدی سے کہا. ان کی آواز میں داؤ تھا. اماں, حسن بیکل ہو کر بولا. اس کی آواز میں ڈر تھا. آپ کو بانو کے دل کی کرچی شاید سلامت نظر آ رہی ہے. ہائے ہائے, میں تو جیسے دشمن ہوں اس کی. اماں اس تن سے برا مان گئی. میں کب کہتا ہوں اماں آپ اس کی دشمن ہیں؟ حسن اب بھی بیکل تھا. اماں چپ ہو گئی. حسن سر جھکائے بیٹھا تھا. سلطانہ پلنگ پر دائیں سے بائیں پہلو بدل کر بیٹھ گئی. خاموشی کے تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد بحث دوبارہ شروع ہو جاتی. اس بحث کے اڑتے اڑتے پرزے بانو تک بھی پہنچ گئے تھے. تکرار اس نے بھی سنی تھی. گھر کی فضا میں قبر کسی گھٹن تھی. یہ گھٹن بڑھ رہی تھی. بانو بے چین نظر آنے لگی. اس کی سوچوں میں الجھے دھاگوں کی طرح تھی. آج پھر اس نے کئی بار رابعہ کے متعلق پوچھا, وہ کون ہے؟ سلطانہ نے جلا کر جواب دیا. اماں نے بھی سر سے جواب دیا. بانو کو فضا میں موت کی سی گھٹن محسوس ہونے لگی. گھر کی فضا دوسرے دن کچھ اور مقدر ہو گئی. حسن کے اعصابی کھچاؤ اور شب بیداریوں نے اسے چڑچڑا بنا دیا. اس چڑچڑے پن کا مظاہرہ اس نے بچے پہ کیا. 2 دفعہ تھپڑ لگایا, 1 دفعہ ٹھوکر. بانو خوفزدہ سی نظر آنے لگی. رابعہ, خدا کے لیے میری مجبوری کو سمجھو. حسن نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا. وہ کرسی کی پشت پر کھڑی تھی. اس کی خوبصورت آنکھوں سے آنسو ساون بھادوں کی طرح, جھڑی کی طرح بہہ رہے تھے. رات ڈوب رہی تھی. حسن اپنے کمرے میں تھا. سلطانہ سے پھر بحث ہوئی تھی. رابعہ سے 1-2 بار سامنا ہوا تھا, لیکن معاملہ الجھتا ہی چلا گیا. اب رابعہ اس کے کمرے میں تھی. اس کی آنی عزم سے ہٹانے کی کوشش کرنے آئی تھی. یہ اپنی تمام محبت کا آخری فیصلہ سننے وہ رو رہی تھی. حسن اسے کافی دیر بانو کے متعلق بتاتا رہا. اس سے اس کے بردری. بانو کو یہاں کون ہے؟ اتنا تو سوچو. میں بھی اسے سہارا نہ دوں تو وہ کہاں جائے گی؟ رابعہ, اس کا یہاں کون ہے؟ وہ بے سہارا ہے. تم اس بات کو سمجھتی کیوں نہیں؟ آپ نے مجھے دھوکے میں کیوں رکھا تھا؟ سسکیاں لیتے ہوئے رابعہ نے کہا. میں نادم ہوں. میں نے تمہیں پیار کے سپنے دکھائے. حسن نے گہری آہ بھری. بانو نہ آ جاتی تو مجھے کہنے میں ذرا بھی باک نہیں تھا کہ تمہیں میں اب بھی پیار کرتا ہوں. حسن, رابعہ کے روح چیخ اٹھی.
لیکن اب بانو آ گئی ہے رابعہ، میرا فرض مجھے پکار رہا ہے، تو مجھے متذلل کرنے کی کوشش نہ کرو۔ اگر میں بہک گیا تو یاد رکھو اس گناہ کو خدا کبھی معاف نہیں کرے گا۔ رابعہ پھر سر جھکا کر آنسو بہانے لگی۔ رابعہ تم عورت ہو، بانو کے درد کو مجھ سے زیادہ تمہیں محسوس کرنا چاہیے۔ اس پر قیامتیں ٹوٹ چکی ہیں، وہ 5 سال متواتر مرتی رہی ہے، کیا اب بھی میں اس کا گلا اپنے ہاتھوں سے دبا دوں؟ یہ ظلم نہ ہوگا؟ رابعہ سوچو تو، میں کیا کروں؟ حسن میں کیا کروں؟ تو مجھ پر بھی تو قیامت توڑ رہے ہو، قیامت سے نبھا کرنا سیکھوں۔ حسن رابعہ کے قریب آ کر شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، محبت قربانی سے جلا پاتی ہے۔ مجھے دکھ ضرور ہے، تمہارے مستقبل کے حسین اور رنگین تصورات مجھ سے وابستہ تھے، تم ان تصوروں سے مانوس بھی ضرور ہو گئی ہوگی، لیکن میری طرف دیکھو، میں نے بھی تو تمہارے ساتھ وابستگی کے بعد رنگین کلیاں چنی تھیں، پربہار زندگی کا خواب دیکھا تھا۔ میں جانتا ہوں میں ابدی دکھ کو گلے لگا رہا ہوں۔ بانو وہ نہیں بن سکتی جو وہ تھی، قدم قدم پر اس کا خون خوار ماضی اس سے الجھے گا، لیکن میں اسے نہیں چھوڑ سکتا رابعہ، اس سے میری محبت، میری ہمدردی اور خلوص کی اشد ضرورت ہے۔ وہ بجھی ہوئی شمع ہے، اندھیرا جس کا مقدر ہے، لیکن میں ان اندھیروں میں بھٹکنے کا عہد کر چکا ہوں۔ بانو مقدس ہے، عظیم ہے، وہ نور ہے، روشنی ہے۔ وہ کچھ دیر کو رکا، پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، اس کا تقدس، اس کی عظمت، اس کا نور اور روشنی صرف میں دیکھ سکتا ہوں رابعہ، اور کوئی نہیں دیکھ سکتا، کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ حسن کی باتوں سے رابعہ متاثر نظر آنے لگی۔ میں جانتا ہوں بندھن توڑ دینا آسان نہ ہوتا، بچھڑنا بھی قیامت ہوتی ہے، لیکن ہمت اور استقلال سے کام کیا جائے تو ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ وقت بہت بڑا معالج ہے رابعہ، تمہیں میرے چھوٹ جانے کا وقتی دکھ ضرور ہوگا، لیکن وقت۔ حسن میرے جذبات کو اس حد تک ٹھیس نہ پہنچاؤ، رابعہ نے گھٹ کر سسکی لیتے ہوئے کہا۔ تم نے دکھوں کو گلے لگانے کا عہد کر لیا ہے تو رابعہ بھی عمر بھر کے روگ کو گلے لگا لے گی۔ میں نے تمہیں اپنا معبود مان کر پرستش کی ہے رابعہ، حسن بےتاب ہو کر بولا۔ رابعہ نے بھیگی بھیگی نظریں اٹھا کر اسے دیکھا، وار قاتلانہ تھا۔ حسن نے جلدی سے رخ پھیر لیا۔ رابعہ مجھے اتنا شرمندہ نہ کرو، میں پہلے ہی بڑا دکھی ہوں، میری مجبوری کو سمجھو۔ بانو کو تقدیر یہاں کھینچ لائی ہے، وہ تنہا ہے، اس کا یہاں کوئی بھی نہیں رابعہ، باپ بھائی ماں سب وہیں ختم ہو گئے، اس کا واحد سہارا میں ہوں، اس کا اور کوئی نہیں رابعہ، کوئی نہیں۔ حسن ایک ہی نقطہ رابعہ کے ذہن نشین کرا رہا تھا، اور کمرے سے باہر سفید سرسراتے ریشمی لباس میں بے چین روح بھٹک رہی تھی، ایک سیارہ گردش کر رہا تھا۔ بانو یہاں کیسے آئی تھی، کیوں آئی تھی، اس کا اس سے خود پتہ نہ تھا۔ شاید حسن اس سے بات کرنے کی تصدیق کروانے کے لیے آئی تھی، جو آج شام برکت نے اسے بتائی تھی۔ حسب معمول اس نے رابعہ کو صحن سے گزرتے دیکھ کر پوچھا تھا، یہ کون ہے؟ رابعہ بی بی، برکت نے جواب دیا۔ رابعہ کون؟ بانو نے آنکھیں جھپکاتے ہوئے سوچنے کی کوشش کی۔ حسن میاں کی منگیتر، برکتے نے ایک ایک لفظ پر زور دے کر سمجھایا۔ بانو نے برکتے کے الفاظ زیر لب دہرا دیے، لیکن جب سر کو ایک بار جھٹک کر اس نے ان لفاظ پر غور کیا تو رابعہ کے متعلق جان لینے کی خواہش تسکین پا گئی۔ اس تسکین نے اسے بے چین کر دیا۔ 2-1 مہینے ہی تو رہ گئے تھے شادی میں، اب تو مصیبت ہی کھڑی ہو گئی، اللہ جانے کیا ہوگا۔ برکتے نے اپنی دانش میں بڑا تیر مارا۔ کیا مصیبت کھڑی ہوگی برکتے؟ مصیبت ہی ہوئی نا، کیا آپ دیکھ نہیں رہی گھر میں کیا ہو رہا ہے؟ حسن میاں شادی سے انکار کر بیٹھے ہیں۔ شادی سے انکار؟ ہاں بی بی، شادی سے انکار کرنا تو پھر منگنی کیوں کی تھی؟ یہ تو وہی جانے، رابعہ بی بی اور وہ۔ کیا دونوں بڑا پیار کرتے تھے ایک دوسرے سے، منگنی دھوم دھام سے ہوئی کہ بس اب شادی۔ برکتیں مالکن کی طرح بڑے گھر کی بیٹی سے شادی کرنے پر خوش تھی۔ 2-1 ریشمی جوڑے تو مل ہی جاتے، اس لیے بڑھ چڑھ کر باتیں کرنے لگی۔ بانو گم سم کھڑی تھی، سوچ رہی تھی اتنی بڑی خبر حسن نے اسے کیوں نہ بتائی، اسے جانے کیا لگا۔ بے چینی اور بے کلی تو پہلے ہی مقدر بن گئی تھی، اب اضطراب اور بھی بڑھ گیا۔ اس اضطراب سے مجبور ہو کر وہ حسن کے پاس آئی تھی، لیکن رابعہ اور حسن کی باتیں سن کر اس کا دماغ چکرانے لگا۔ وہ بے تابانہ گھومتی پھری، یوں لگتا تھا تن بدن سلگتی آگ میں جل رہے ہیں۔ صحن کے نلکے کے نیچے اس نے اپنا سر رکھ دیا،
अक्टूबर की खुनक रात में ठंडा पानी भी इसके तपते हवास को ठंडक न पहुंचा सका। हसन और राबिया, राबिया और हसन, वो इन दोनों के मुतालिक दुख से सोचने लगी। इसकी अपनी सोचें मुतसादिम होने लगी। कभी तो जी चाहता कि चीख बनकर फजा में बिखर जाए और कभी सोचती कि हसन का गिरबान पकड़कर झंझोड़ डाले। इसने राबिया से मोहब्बत करके बानो की गैर फानी मोहब्बत से गद्दारी क्यों की थी। लेकिन बानो में अब रखा ही क्या है, बुझी हुई राख का ढेर। हसन और इसके दरमियान सदियों के फासले हायल हो चुके थे। चट्टानें उभर आई थी, आईनी पर्दे रास्ते में आ चुके थे। हसन सच ही तो कह रहा था, बानो वो नहीं बन सकती जो थी। बानो की हयात कतरा कतरा बसंते ने चूस लिया था, इसके ख्वाबों को चकना चूर कर दिया था, इसके रंगीन तस्वुर छीन लिए थे। हसन का क्या कसूर, वो कब तक जलती यादों के सहारे जी सकता था। इसने राबिया से दिल लगाकर अच्छा ही किया था, लेकिन इन सारी बातों से आगाही के बावजूद बानो के दिल से बूंद बूंद खून टपकने लगा था। दीवानगी से सोच रही थी कि इन बीते 5 सालों को, इन जालिम 5 सालों को अपने वजूद से नोच फेंकने, लेकिन ऐसे मुमकिन कहाँ था। शऊर जख्मी था, लाशऊर जख्मी था। जिन बातों को भुलाना चाहती थी वो इस शिद्दत से याद आ जाती थी कि फिर बसंते का बच्चा जुल्म बनकर इसके जिस्म में पेवस्त था। वो इसे मार डालना चाहती थी, लेकिन मार भी ना सकती थी। मार डालने से तो 5 खूनी साल अपने तासुर ना खो सकते थे। वो तो नासूर थे, नासूर, हर दम रिसने वाला नासूर। बानो सहन में दीवाना वार फिरते हुए सोच रही थी। फिर इसकी सोचें एक नुक्ते पर आकर मजमे हो गई। हसन अब्दी दुख को गले लगाने का अहद करके राबिया से मुंह मोड़ रहा था। बानो ऐसा ना होने देगी। वो हसन के सपनों में आग नहीं लगाएगी, वो इसकी चुनी कलियों को बिखेरने नहीं देगी, वो इसे दुख के धारों पर बह जाने की इजाजत नहीं देगी। हसन और राबिया को एक एक कर देगी, एक। लेकिन ऐसा करने के बाद वो क्या करेगी? इसका सवाल का जवाब कुछ ना मिल सका। सर को झटक कर इसने कई बार इस सोच को जहन से निकालना चाहा। सोचते सोचते वो हसन के कमरे की तरफ बढ़ी। अब इसके कदम इत्मीनान से उठ रहे थे, इसकी आंखों में चमक थी। वो क्या करेगी, शायद इसने सोच लिया था। वो बेधड़क कमरे में दाखिल हो गई। हसन पलंग के करीब खड़ा था, राबिया कुर्सी की पुश्त पकड़े अब भी रो रही थी। दोनों इसे देखकर ठटक गए। हसन तो दहल सा गया। राबिया से इसका तसादुम मतवक्के था, लेकिन वो राबिया की तरफ देखे बगैर हसन की तरफ बढ़ी। हसन, आज मैंने फिर सफेद कपड़े पहने, इसने बिला तमीद कहा। देखो, याद है ना, वही कपड़े आज मैंने फिर पहने। फिर इस तरह मुस्कुराई कि हसन का दिल डोल गया। इसकी बातों से खतरे की बू आ रही थी। एक बात तो बताओ, इसने फिर हसन से कहा। इसका लहजा सपाट था, चेहरे पर वीरानी मुसल्लत थी। इसके भीगे बालों से पानी के कतरे रस रहे थे, बूंद बूंद पानी जैसे दिल के खून टपक रहा हो। हसन खामोशी से इसकी तरफ देखने लगा। इस खामोशी में जितना कर्ब था, जितना दुख था, वो हसन के चेहरे से आया था। तुम क्यों कह रहे थे मेरा यहाँ कोई नहीं? क्या मैं पाकिस्तान में नहीं? क्या यहाँ लाखों सलीम नहीं बसते? क्या हर घर मेरा घर नहीं? बोलो हसन, क्यों कह रहे थे बानो के यहाँ कोई नहीं? इसके माँ बाप, बहन भाई सब ही खत्म हो गए, लेकिन पाकिस्तान मेरे अजीजों से भरा पड़ा है। बानो लहरा रही थी। हसन ने हाथ इसकी पुश्त को सहारा दे दिया। वो दुखी नजरों से इसे देखने लगा। मैं पाकिस्तान में हूं ना? बानो ने बहकी बहकी नजरों से इसे देखा। तुम पाकिस्तान में ही हो बानो? हसन का पुष्प पर रखा हुआ हाथ बानो को आहिस्ता आहिस्ता अपने करीब करा था। यहाँ लाखों सलीम है ना? बानो ने खलाव में घूरते हुए कहा। हाँ। दुख की तेज धार हसन के कलेजे में उतर गई। यहाँ वो जरा मुड़ी और एकदम हसन के सामने आकर बोली, यहाँ कोई बसंता नहीं है ना? बानो हसन घुटी आवाज में चीखा, यहाँ कोई बसंता नहीं है। बसंता भारत में था, यहाँ नहीं आ सकता। यहाँ कोई बसंता नहीं बानो, कोई बसंता नहीं। बानो हंस दी, यूं जैसे मधुक सीने में खांसी कड़कड़ा गई हो। हसन ने फिर हाथ का सहारा देकर इसे थाम लिया। राबिया से देख रही थी। हसन ने दुखी नजरों से राबिया को देखा। इसे पूछ रहा हो, इसे बेसहारा छोड़ देने की तुम्हारा जमीर इजाजत दे सकता है? देखो इसकी हालत तो देखो। बानो राबिया की तरफ बढ़ने लगी, बड़ी गहरी गहरी नजरों से देखती रही। राबिया कुछ नादिम, कुछ खाइफ नजर आने लगी। बानो की आंखों में सेहतमंदी की कोई आसार ना थे। राबिया से डर रही थी। राबिया, बानो ने जेरे लब कहा, फिर आहिस्ता इसके करीब आई, इसका हाथ पकड़ा, फिर इसका हाथ खींचते हसन के करीब आई। हसन हैरान सा खड़ा इसे देख रहा था। वो क्या करने वाली थी, इसका इसे इल्म था न राबिया को। बानो ने हसन का हाथ भी पकड़ लिया।
اور پھر حسن کے ہاتھ میں رابعہ کا ہاتھ دے دیا۔ بانو حسن کے کھلے ہاتھ سے رابعہ کا بے جان ہاتھ گر گیا۔ بانو نے حسن کی طرف دیکھا، دھول سے اٹی آنکھوں سے دیکھا۔ اس کا سانس دھوکنے کی طرح چل رہا تھا۔ حسن بے جان بت کی طرح اس کے سامنے کھڑا تھا، ایک ٹک اسے تکے جا رہا تھا۔ بانو محرومی کا مجسمہ لگ رہی تھی، حزن و ملال سے چہرہ اترا تھا۔ بانو، حسن نے دکھ لہجے میں اسے پکارا، لیکن بانو کے ذہن میں کچھ اور ہی تھا۔ وہ حسن کو آنکھیں جھپکائے بغیر دیکھتے رہی۔ پھر اس نے اپنے لرزتے کانپتے ہاتھ آہستہ آہستہ حسن کے چہرے کی طرف بڑھائے، اپنی پوروں سے اس کی حیرت زدہ چہرے کو چھوا۔ پھر یہ کانپتے ہاتھ حسن کے شانوں پر پھسل گئے۔ بے چین سی لرزش حسن کے کندھوں پہ تھرتھراتی رہی۔ پھر بانو نے ہاتھ اس کی چھاتی پر رکھ دیے۔ کئی لمحے اس کے ہاتھ حسن کی چھاتی پر آہستہ آہستہ پھیرتے رہے۔ پھر اس کی آنکھیں حسن کے چہرے پہ لگی رہی۔ بانو، بے بس ہو کر حسن چیخا۔ بانو جلدی سے پلٹی اور کمرے سے باہر جانے لگی۔ اس کی چال اس نابینا سی تھی جس کے ہاتھ سے لاٹھی کہیں گر گئی ہو۔ وہ ہوا میں ہاتھ مار مار کر راستہ ٹٹول رہا۔ بانو، حسن نے آنکھیں بند کر کے اور اپنی الٹی ہتھیلی پر دانت گاڑ لیے۔ رابعہ کا دل بھی کٹ گیا، اپنا دکھ بھول گئی۔ بھلا قطرے اور سمندر کا کیا مقابلہ۔ حسن، اسے تھام لو، اسے تھام لو۔ حسن، اسے تمہارے سہارے کی اشد ضرورت ہے۔ رابعہ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے بولی، بانو کو سہارا دو۔ حسن، اسے تمہاری اشد ضرورت ہے۔ حسن تیزی سے بانو کے پیچھے لپکا، بازو کا سہارا دے کر اسے کمرے تک لے آیا۔ بانو اب بالکل خاموش تھی۔ حسن نے اسے پلنگ پر لٹا دیا۔ حسن کا دکھ بے کرا تھا۔ بانو کو رابعہ کے متعلق پتہ چل گیا تھا۔ اف! حسن کو یوں لگتا تھا جیسے اس کا دل سینے میں پھٹ جائے گا، لیکن اس وقت وہ جبر کیے ہوئے تھا۔ بانو سے کچھ کہنا سود مند نہیں تھا۔ بانو کو اس وقت سکون کی ضرورت تھی۔ بانو آنکھیں بند کیے پڑی رہی۔ حسن ٹٹکی باندھے اس بدنصیب لڑکی کا درد کا اندازہ کرتا رہا۔ ناشتے کی میز پر سب دل گرفتہ سے بیٹھے تھے۔ سب کی حالت جنازہ اٹھ جانے کے بعد پسماندگان کی سی تھی۔ سلطانہ اور اماں پر مایوسی کا پرتو تھا۔ رابعہ خاموش تھی، لیکن اس خاموشی میں ایک فیصلے، ایک عزم کی جھلک تھی۔ محرومیت کا احساس تو تھا، لیکن رات بانو کی حالت دیکھ کر اس نے حسن کے راستے سے خاموشی سے الگ ہو جانے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ روز کی طرح کملائی ہوئی نظر نہیں آ رہی تھی۔ حسن بانو کے بارے میں متفکر تھا۔ رات بانو کو رابعہ کے متعلق علم ہو گیا تھا۔ اس کی مجنونانہ سی حرکت کا بار بار اسے خیال آ رہا تھا۔ رابعہ کا ہاتھ حسن کے ہاتھ میں دیتے وقت اس کے چہرے پر کتنا جاندار دکھ تھا۔ حسن اس تصور سے بھی لرز جاتا۔ ناشتے پر بانو موجود نہ تھی۔ حسن نے چند لمحے انتظار کیا۔ اماں اور سلطانہ رابعہ کے سامنے کھانے کی چیزیں بڑھا کر بجھے بجھے اصرار سے کھانے کو کہہ رہی تھی۔ سلطانہ نے اپنی پلیٹ میں آملیٹ ڈال کے پلیٹ رابعہ کی طرف سرکا دی۔ رابعہ نے خاموشی سے پلیٹ حسن کی طرف بڑھا دی۔ برکتیں ٹرے میں چائے دانی اور دودھ کا برتن لیے اندر آ گئی۔ دونوں چیزیں اس نے اماں کے قریب رکھ دی۔ برکتیں، حسن میز کی سطح پر کوہنیاں ٹکائے ہاتھوں کی مٹھی بنائے ناخنوں کو دانتوں سے کاٹ رہا تھا۔ جی، برکتیں بولی۔ بانو بیوی کو دیکھ لو، جاگ رہی ہیں تو ناشتے کے لیے بلا لاؤ۔ اچھا جی، دیکھو۔ ہاں جی۔ سو رہی ہو تو جگانا نہیں۔ اچھا جی۔ حسن نے پھر دانتوں سے انگوٹھوں کے ناخنوں کو کاٹنا شروع کر دیا۔ رابعہ پلیٹ کے پھولوں پر انگلی پھیرنے لگی۔ سلطانہ کا چہرہ پسماندہ تھا۔ بے دلی سے وہ ناشتہ کرنے لگی۔ اماں نے بھی اپنے لیے چائے بنائی۔ کچھ دیر خاموشی رہی۔ میرا خیال آج رات کی گاڑی سے واپس جانے کا ہے، سلطانہ نے بجھے بجھے انداز میں کہا۔ حسن نے سرد سرد گہری نظروں سے سلطانہ کو دیکھا، پھر ایک ٹھنڈی سانس کھینچی۔ وہ کچھ بے چین سا نظر آیا۔ رابعہ نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر سر جھکا لیا۔ اماں نے سلطانہ کے بجائے حسن گشا کی نظروں سے دیکھا۔ سلطانہ سے رک جانے کا کہنے کا حوصلہ نہ ہوا۔ کمرے کی فضا کچھ اور بوجھل ہو گئی۔ حسن کی نظریں دروازے کی طرف اٹھ گئیں۔ بانو کی جگہ برکتیں آ رہی تھی۔ بانو بی بی تو کمرے میں نہیں، برکتیں نے دروازہ میں کھڑے کھڑے کہا۔ غسل خانے میں ہوگی، اماں نے کہا۔ وہاں بھی نہیں ہے، برکتیں بولی۔ باہر والے غسل خانے میں بھی دیکھا۔ اوپر دیکھو، اماں نے تیزی سے کہا، یا بیٹھک میں دیکھو۔ حسن اٹھ کھڑا ہوا، وہ بے کل سا ہو گیا۔ تم بیٹھو، ابھی آ جاتی ہے، اماں نے قدرے غصیلی لہجے میں کہا۔ اوپر گئی ہوگی۔ حسن سدھائے ہوئے جانور کی طرح چپ چاپ کرسی پر بیٹھ گیا۔ تم تو لو بیٹی، آملیٹ ٹھنڈا ہو جائے گا، اماں نے دکھتے پیار سے رابعہ سے کہا۔ بانو آ جائیں، رابعہ کے لہجہ میں حسن، سلطانہ اور اماں چونک سے گئے۔ حسن نے گوشہ چشم سے 2-3 بار رابعہ کے چہرے کو دیکھا، شاید اس کے تاثرات کا صحیح اندازہ کرنا چاہتا تھا۔ اسے اطمینان سا ہوا کہ رابعہ کے معصوم چہرے پر بے پناہ خلوص تھا۔ تم شروع کرو، حسن نے پلیٹ اس کی طرف بڑھا دی۔ بانو بھی آ جاتی ہے، آپ پہلے لیں۔
رابعہ نے آہستگی سے کہا، پلیٹ اس کی جانب بڑھا دی، اس کے لبوں پر ہلکی ہار جانے والی مسکراہٹ تھی۔ احسان مندی سے حسن کا سر کچھ جھک گیا، وہ اس کی بات رد نہ کر سکا۔ پلیٹ سے آملیٹ لینے ہی لگا تھا کہ برکتیں کچھ گھبرائے سے انداز میں اندر آئی۔ کیوں؟ حسن نے آملیٹ اپنی پلیٹ میں ڈالتے ہوئے پوچھا۔ بانو بیوی تو اوپر ہے نہ بیٹھک میں، سارے کمرے میں دیکھا ہی ہوں۔ کیا؟ حسن نے آنکھیں پھاڑ کر برکتے کو دیکھا۔ اوپر نہیں، بیٹھک میں بھی نہیں۔ پلیٹ پرے ہٹا کر وہ جلدی سے اٹھا۔ حسن، آج میں نے پھر سفید کپڑے پہنے۔ بانو کی آواز گونج بن کر حسن کے کانوں سے ٹکرائی۔ رابعہ بھی اس کے پیچھے اٹھ باہر نکلی۔ حسن بانو کے کمرے میں گیا، غسل خانے میں جھانکا، باورچی خانہ، بیٹھک، اسٹور، اپنا کمرہ، رابعہ کا کمرہ دیکھ کر وہ سیڑھیوں کی جانب لپکا۔ سیڑھیاں پھلانگتا اوپر گیا، لیکن بانو ہوتی تو ملتی نا، وہ تھی نا اس کا بچہ۔ حسن ڈیوڑی کی طرف بھاگا، پھر گلی میں نکل گیا۔ دور دور تک گلی میں دیکھا، سڑک پر آیا، دائیں بائیں سبھی طرف دیکھا، شاید کسی ہمسائے کے ہاں ہو۔ دل کو تسلی دیے وہ لوٹ آیا، برکتے کو گلی کے گھروں میں پتہ کرنے بھیجا۔ بانو کا کہیں پتہ نہیں تھا۔ رابعہ کا رنگ اڑ گیا۔ اماں اور سلطانہ بھی ناشتہ چھوڑ کر صحن میں آ گئی۔ حسن نے پھر گھر کا ایک ایک کونا تلاش کیا، یوں جیسے بانو نہیں سوئی کھو گئی ہو۔ اس کی حالت دگرگو ہوتی جا رہی تھی، حواس مختل سے ہو رہے تھے۔ کہیں بھی نہیں ہے جی، برکتے نے صحن میں آتے ہوئے کہا۔ رابعہ نے سینے پر بے اختیار ہاتھ مارا۔ اماں اور سلطانہ بھی شست کھڑی رہ گئی۔ حسن ایک ایک کا منہ دیکھنے لگا، اس کی آنکھیں جیسے ابل کر باہر آ رہی تھیں۔ وہ دوڑ کر پھر بانو کے کمرے میں گیا، غسل خانے کو دیکھا۔ پچھلی طرف جانے کا تو کوئی راستہ ہی نہیں تھا، پھر گھر کا ایک ہی دروازہ تھا۔ برآمدے میں کھڑے ہو کر اس نے ادھر ادھر نظر دوڑائی۔ اس کا رنگ فک ہو رہا تھا، اس کا بدن کانپنے لگا۔ صبح برکتے کے لیے کس نے دروازہ کھولا تھا؟ اماں سہمی ہوئی بولی۔ سلطانہ اور رابعہ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ دروازہ حسن نے بھی نہیں کھولا، امی نے بھی نہیں کھولا۔ جی میں صبح آئی تو دروازہ کھلا تھا، ہم میں سے کسی نے بھی نہیں کھولا۔ دروازہ تو کیا بانو نے کھولا تھا؟ اماں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ پتہ نہیں جی، میں آئی تو دروازہ کھلا تھا، زانیں ہو چکی تھی جب میں برکتے ہاتھ سے ملتے ہوئے بولی۔ بانو! حسن کی چیخ در و دیوار سے یوں ٹکرائی جیسے کسی وزنی بم کا دھماکہ ہوا۔ اس نے اپنا گریبان دونوں مٹھیوں میں پکڑ کر چیر ڈالا تھا۔ سلطانہ لپک کر اس کے پاس۔ گھبراؤ نہیں، یہی کہیں ہوگی، جا کہاں سکتی ہے؟ یہاں تو وہ کسی سے واقف بھی نہیں، باہر جا کر کسی سے پوچھو، کچھ پتا کرو۔ اس نے حسن کو کندھے سے پکڑ کر کرسی پر بٹھایا۔ وہ گھومنے لگا جیسے وہ ساکت ہو گیا۔ وہ کچھ لمحے خاموش بیٹھا تھا، پھر اس نے زور سے بانو کو پکارا۔ در و دیوار کانپ گئے۔ رابعہ تو سہم کر رونے لگی۔ سلطانہ اب بھی ہراساں نظر آنے لگی۔ تھوڑے تھوڑے وقفوں کے بعد حسن بانو بانو چیخنے لگا۔ پانی کے بغیر مچھلی بھی کچھ یوں نہ تڑپتی ہوگی جس طرح وہ تڑپ رہا تھا۔ اماں نے برکتے کے بیٹے کو بلا بھیجا، کچھ گلی کے مردوں کو بلا کر بانو کے متعلق بتایا۔ سب اس کی تلاش میں نکل گئے، لیکن گھنٹوں کی تلاش کے بعد بھی مایوسی سے ہمکنار ہوئی۔ آپ خود جائیے نا، بانو کہاں چلی گئی؟ آپ نے رات انہیں تھام کیوں نہیں لیا؟ ان کی ذہنی حالت بھی تو ٹھیک نہیں تھی، وہ کہاں جائیں گی؟ رابعہ نے رو کر حسن سے کہا۔ تلاش بے سود تھی، جانے والا جا چکا تھا۔ حسن کی حالت خراب تھی، تڑپ رہا تھا، بلک رہا تھا۔ بانو کی دماغی کیفیت اس کے لیے سب سے محیب خطرہ تھی۔ وہ کہاں گئی؟ حسن اپنے دل کو ہاتھوں سے مسلتے دیوانوں کی طرح پھر رہا تھا۔ اماں نے حمید کو تار دے کر بلوایا۔ وہ 3 دن کی رخصت لے کر آ گیا۔ بانو کی گمشدگی سے اسے ذہنی دھچکا لگا تھا۔ اس نے ہر ممکن کوشش کی تھی، اخبارات میں اشتہار دے دیے، ڈھنڈیا پٹوائی، لوگوں کو کہا سنا، چپا چپا چھان مارا، لیکن بانو نے نہ ملنا تھا نہ ملی۔ اتنے بڑے شہر میں اسے ڈھونڈ نکالنا ممکن بھی تو نہ تھا۔ کوششیں عکارت تھی۔ حسن کی حالت بگڑتی گئی۔ بانو! بیٹھے بیٹھے اس طرح چیخ اٹھا تاکہ دل سینے میں پھڑک جاتے۔ سلطانہ اور اماں مجرمانہ احساس سے سرنگوئی تھی۔ رابعہ حسن کو سہارا دینے کی کوشش کرتی، دن رات سائے کی طرح اس کے ساتھ تھی، لیکن حسن کو تو اپنے وجود کا ہوش نہ تھا، سائے کا کیا خیال آتا۔